أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والذين آمنوا وعملوا الصالحات سندخلهم جنات تجري من تحتها خالدين فيها أبدا وعد الله حقا ومن أصدق من الله قيلا ليس بأمانيكم ولا أماني أهل الكتاب من يعمل سوءا يجز به ولا يجد له من دون الله وليا ومن يعمل من الصالحات من ذكر أو أنثى وهو مؤمن ولا يظلمون نقيرا ومن أحسن دينا ممن أسلم وجهه وهو محسن واتبع ملة إبراهيم حنيفا واتخذ الله إبراهيم خليلا ولله ما في السماوات وما في الأرض
وكان الله بكل شيء محيطا. صدق الله العظيم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. پچھلے سبق کے اندر ہم نے پڑھا تھا کہ شیطان نے اللہ تعالیٰ سے کہا کہ میں انہیں ضرور گمراہ کروں گا، انہیں جھوٹی امیدیں دلاؤں گا، انہیں میں حکم دوں گا کہ یہ جانوروں کے کان جو ہیں وہ کاٹ کر بتوں کے نام پر چھوڑ دیں گے، اور پھر میں انہیں یہ حکم دوں گا کہ یہ اللہ کی تخلیق کو بدل دیں گے. تو میں نے اللہ کی تخلیق کو بدلنے کے حوالے سے اس کی متعدد صورتیں بیان کی تھیں، اور پھر اللہ نے فرمایا کہ جو شیطان کی پیروی کریں گے ان سب کا ٹھکانہ جہنم ہے، اور وہاں سے نکلنے کی کوئی جگہ نہیں ہے. تو یہ وہ لوگ تھے جو عباد الشیطان تھے، جو عباد الشیطان تھے، اور ان کا انجام اللہ تعالیٰ نے بیان فرمایا. تو اللہ تعالیٰ کا یہ قرآن مجید کے اندر ایک انداز ہے کہ جب بھی عباد الشیطان کی بات آتی ہے تو ساتھ ہی عباد الرحمن کی آ جاتی ہے. اللہ تعالیٰ مسلمانوں کا، مومنوں کا تذکرہ کرتے ہیں تو کافروں کا بھی ساتھ تذکرہ کر دیتے ہیں، خیر کا تذکرہ ہوتا ہے تو ساتھ شر کا آ جاتا ہے، یا شر کا ہوتا ہے تو ساتھ خیر کا آ جاتا ہے. یہ اللہ تعالیٰ ایسے کیوں کرتے ہیں؟ اصل میں اللہ تعالیٰ نے انسان کو عقل، فہم اور فراست دی ہوئی ہے. اللہ اس کے سامنے دونوں رستے واضح کر دیتے ہیں، دونوں کا انجام بھی بیان کر دیتے ہیں، دونوں طرح کے لوگ بھی بیان کر دیتے ہیں، اور اس کے بعد پھر اس کی عقل اور اس کے فہم پر چھوڑ دیتے ہیں کہ اب تو خود ہی فیصلہ کر لے کہ تو نے کس رستے پر چلنا ہے، خیر کے رستے پر چلنا ہے یا شر کے رستے پر چلنا ہے، تو نے عباد الرحمن میں شامل ہونا ہے یا عباد الشیطان میں شامل ہونا ہے، جنت کے رستے کو اختیار کرنا ہے یا جہنم کے رستے کو اختیار کرنا ہے. تو اللہ تعالیٰ نے شیطان کے بندوں کا تذکرہ کرتے ہوئے ان کا انجام بیان کیا، اور اس کے بعد پھر آج کے سبق میں اللہ تعالیٰ نے اہل ایمان کا تذکرہ کیا ہے. اللہ فرماتے ہیں والذین آمنوا، اور وہ لوگ جو ایمان لائے، وعملوا الصالحات، اور انہوں نے نیک اعمال کیے، یعنی صرف ایمان نہیں لائے بلکہ ساتھ ساتھ نیک اعمال بھی کیے، تو ان کا کیا اللہ تعالیٰ نے بدلہ بیان کیا ہے؟ سندخلہم، ان قریب ہم ان کو داخل کریں گے، جنات، جنتوں میں، باغات میں، تجری من تحتہا الانہار، جن کے نیچے نہریں چل رہی ہیں، خالدین فیہا ابدا، وہ اس میں ہمیشہ ہمیشہ رہیں گے. تو جنت کی جو نعمت ہے وہ ہمیشگی کی نعمت ہے، جو ایک دفعہ جنت میں چلا گیا وہ ہمیشہ ہمیشہ جنت میں رہے گا. جنت کی نعمتیں ختم نہیں ہوں گی، جنت کی نعمتیں خراب نہیں ہوں گی، جنت کی نعمتیں کم نہیں ہوں گی. جو نعمتیں اللہ تعالیٰ دے دیں گے وہ بڑھتی رہیں گی، ان میں کمی واقع نہیں ہوگی، اور پھر وہاں پر انسان کو کوئی کسی قسم کی پریشانی بھی نہیں ہوگی. جنت اللہ نے اتنی خوبصورت بنائی ہے، اتنی خوبصورت بنائی ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ما لا عین رأت، کہ ایسی خوبصورت جگہ کسی آنکھ نے دیکھی نہیں ہے، ولا اذن سمعت، اور نہ ہی کسی کان نے اتنی خوبصورت جگہ کے بارے میں سنا ہے، ولا علی قلب ولا خطر علی قلب احد، اور نہ ہی کسی کے دل پر یہ جگہ اتنی خوبصورت کھٹکی ہے. آپ لوگ آج کل تو یہ جو بہت خوبصورت علاقے ہیں، سوئٹزرلینڈ فلاں فلاں، وہاں کی تصویریں اور ویڈیو کلپ جو ہیں وہ ہمارے سامنے آ جاتے ہیں، ہم دیکھتے ہیں کہ بڑے خوبصورت علاقے ہیں، تو وہ تو ہماری آنکھوں نے دیکھ لی ہیں، وہ دیکھ لیے ہیں. یا آدمی کو بیان کرتے ہیں جی فلاں جگہ بڑی خوبصورت ہے، بڑی خوبصورت ہے، یا آدمی اپنے ذہن میں سوچنا شروع کر دے کہ میری جنت اتنی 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 ایسے کر کے خوبصورت ہوگی. اللہ فرماتے ہیں کہ میں نے جنت اتنی خوبصورت اور اتنی آسانی والی، اتنی نعمتوں والی اور اتنی عیش والی بنائی ہے کہ تم اتنا سوچ بھی نہیں سکتے، تمہاری سوچ سے بڑھ کر اللہ تعالیٰ نے جنت کو تیار کیا. جہنمیوں کے لیے وعید بیان کی، اور اہل ایمان اور عمل صالح کرنے والوں کے لیے اللہ نے انعامات بھی بیان فرما دی.
اور پھر اللہ فرماتے ہیں خالدین فیہا آبادا، وہ اس میں ہمیشہ ہمیشہ رہیں گے، یہ نہیں ہوگا دو چار دس سو ہزار پانچ سو سال وہاں رہنے کے بعد اللہ نکال لیں گے، نہ، جو جنت میں چلا گیا وہ ہمیشہ کے لیے جنتی ہے۔ اور آگے فرمایا وعد اللہ حقا، یہ اللہ کا سچا وعدہ ہے، اللہ کا وعدہ جو ہے وہ جھوٹا نہیں ہو سکتا ہے، اللہ جو وعدہ کرتا ہے وہ سچا وعدہ کرتا ہے، وعد اللہ حقا، اللہ کا یہ سچا وعدہ ہے۔ ومن اصدق من اللہ قیلا، اور اللہ سے کون زیادہ سچا ہو سکتا ہے، قیلا قول و قرار میں یا بات کے اندر، یعنی جو بات اللہ کر دیں اس سے سچی کوئی بات نہیں ہو سکتی، اور اللہ کے وعدوں سے سچا کوئی وعدہ نہیں ہو سکتا۔ اور اس کے بعد پھر اللہ رب العزت نے بیان فرمایا، ایک اللہ نے جو اہل کتاب کو خوش فہمی تھی اس کو اللہ نے دور کر دیا، اہل کتاب کو خوش فہمی یہ تھی کہ اللہ تعالی ہمیں جہنم میں نہیں پھینکیں گے، اور اگر اللہ نے ہمیں جہنم میں پھینک دیا تو وہ بھی چند گنتی کے دن، اور ساتھ وہ اس خوش فہمی کا شکار تھے کہ نحن ابناء اللہ و احباؤہ، ہم تو اللہ کے بیٹے اور اللہ کے بڑے محبوب ہیں، اللہ ہمیں جہنم میں نہیں پھینکے گا۔ تو یہاں اللہ تعالیٰ نے ان کا رد کیا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ اہل ایمان کو بھی ساتھ اشارہ کر دیا ہے کہ جس طرح آج وہ خوش فہمی کا شکار ہیں، غلط فہمی کا شکار ہیں، اور اپنے آپ کو پتہ نہیں کیا کو سمجھتے ہیں، تو تم بھی ان کی طرح خوش فہمیوں کا اور غلط فہمیوں کا شکار نہ ہو جانا، یہ نہ ہو کہ تم عمل چھوڑ دو اور تم بھی سمجھ لو جی ہم تو بڑے اعلیٰ امت ہیں، اللہ نے ہمیں خیرہ امت قرار دیا ہے، ہم محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے امتی ہیں، وہ ہمیں خود ہی بخشوا لیں گے، ہمیں پکڑ کے جنت میں لے جائیں گے۔ تو اللہ تعالیٰ نے کیا کہا، لیسا بامانیکم، یہ جو پیچھے اللہ نے جنت کا تذکرہ کیا ہے کہ اللہ انہیں جنتوں میں داخل کرے گا جن میں نہریں چل رہی ہیں، وہ اس میں ہمیشہ رہیں گے، لیسا، یہ حاصل نہیں ہوں گی جنتیں بے امانیکم، تمہاری اپنی خواہشات سے، یعنی تمہاری تمناؤں سے، تمہاری خواہش ہو کہ ہمیں جنت مل جائے، ایسے جنت نہیں ملے گی۔ ولا امانی اہل کتاب، اور نہ ہی اہل کتاب کی خواہش سے، صرف خواہش سے جنت نہیں ملتی ہے، بلکہ کیسے ملتی ہے، آگے اللہ نے فرمایا میں یعمل سوءا، جس شخص نے برا عمل کیا، یجزا بہ، اس کو اس کا بدلہ دیا جائے گا، جو برا عمل کرے گا اس کو اس کا بدلہ دیا جائے گا، ولا یجد لہ، اور وہ نہیں پائے گا اپنے لیے، من دون اللہ، اللہ کے سوا، ولیا، کوئی دوست، ولا نصیرہ، اور نہ ہی کوئی مددگار۔ تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ جنت اس بندے کو نہیں ملے گی جس نے برے اعمال کیے، اس بندے کو جنت نہیں ملے گی جس نے برے اعمال کیے۔ اب جنت کس کو ملے گی، آگے اللہ فرماتے ہیں ومن یعمل من الصالحات، اور جو شخص نیک عمل کرے گا، من ذکرن، وہ بے شک مرد ہو، او انسا، یا عورت ہو، وہ مؤمن، اس حال میں کہ وہ مومن ہو، یعنی نیک اعمال بھی کرے اور مومن بھی ہو۔ بعض لوگ مومن نہیں ہوتے ہیں، اسلام نہیں لاتے ہیں، لیکن نیک کام کرتے ہیں، بہت سارے جو ہیں یہودی یا عیسائی یا غیر مسلم جو ہیں وہ فلاح و بہبود کے بہت سارے کام کرتے ہیں، لیکن ان کے یہ کام ان کو جنت میں نہیں لے جا سکتے، کیونکہ ایمان نہیں ہے، بنیادی شرط ایمان ہے کہ عمل صالح کے ساتھ ایمان ہو، اگر ایمان نہیں ہے تو آپ نے فلاح و انسانیت کے جتنے بھی کام کیے ہیں وہ آپ کے کسی کام نہیں آئیں گے۔ اللہ دنیا کے اندر تو آپ کو ان کا بدلہ دے دے گا، شہرت کی شکل میں، مال و دولت کی شکل میں، یا کسی بھی شکل میں اللہ دنیا میں آپ کو بدلہ دے گا، لیکن آپ کو جنت نہیں مل سکتی۔ تو اللہ کیا فرماتے ہیں، وہ مومن ہوں، فَأُولَئِكَ يَدْخُلُونَ الْجَنَّةِ، یہی لوگ جنت میں داخل ہوں گے، وَلَا يُظْلَمُونَ نَقِيرًا، اور ان کے اوپر ذرہ برابر بھی ظلم نہیں کیا جائے گا۔ تو گویا کہ اللہ نے جنت دینی ہے ایمان والوں کو، عمل صالح کرنے والوں کو، لیکن یہ کسی کی خواہش یا اہل کتاب کی خواہش پر مبنی نہیں، بلکہ انسان کے اعمال پر مبنی ہے۔ اگر کوئی برا عمل کرے گا تو وہ جہنم میں جائے گا، کوئی نیک عمل کرے گا تو وہ جنت میں جائے گا، بے شک وہ مرد ہو یا وہ عورت ہو، اس میں کوئی تفریق والی بات نہیں ہے۔ اس کے بعد پھر اللہ تعالیٰ نے ایک معیار بیان کر دیا ہے، جنت میں جانے کا ایک معیار بیان کر دیا ہے نیکی کا۔ اللہ فرماتے ہیں ومن احسن، اور کون زیادہ اچھا ہے، دیناً، دین کے اعتبار سے، دین میں کون زیادہ اچھا ہے، ممن، اس شخص سے، اسلم وجہہ للہ، جس نے اپنا چہرہ اللہ کے لیے جھکا دیا، یعنی اپنا سر تسلیم خم کر دیا، اللہ نے کہا نماز پڑھنی ہے پڑھنی ہے، اللہ نے کہا روزہ رکھنا ہے رکھنا ہے،
اللہ نے کہا زکات دینی ہے دینی ہے، اللہ نے کہا حج کرنا ہے کرنا ہے، جہاں اللہ نے کہا چل پڑو چل پڑے، جہاں اللہ نے کہا رک جاؤ وہاں پہ رک گئے، یعنی اپنے آپ کو اللہ کے سامنے سر تسلیم خم کر دیا، اپنا چہرہ اللہ کے سامنے جھکا دیا، کوئی اپنی خواہش نہیں ہے، کوئی اپنی مرضی نہیں ہے، کوئی اپنی تمنا نہیں ہے، ساری کی ساری زندگی جو ہے وہ شریعت اسلام دین اللہ اور اس کے رسول کے لائے ہوئے احکامات کے مطابق بندہ گزارتا ہے۔ تو اللہ فرماتے ہیں کہ اس سے زیادہ دین میں کون زیادہ خوبصورت ہو سکتا ہے، یعنی اس بندے کا دین سب سے زیادہ خوبصورت ہے۔ اور آگے فرمایا ہوا ہوا محسن، اور وہ بندہ نیکی کرنے والا ہوا، وتبع ملت ابراہیم حنیفہ، اور اس نے ملت ابراہیم کی پیروی کی جو یک طرفہ تھے۔ اب یہاں اللہ تعالیٰ نے ابراہیم علیہ السلام کا نام اس لیے بیان کر دیا کہ ابراہیم علیہ السلام نے اپنے آپ کو اللہ کا مکمل طور پر تابع کر دیا تھا۔ قرآن مجید میں سورہ بقرہ میں پہلے پارے میں اللہ فرماتے ہیں اذ قال لہ ربہ اسلم، جب ان سے ان کے رب نے کہا کہ اے ابراہیم اسلم تو مطیع ہو جا، تو قال اس نے کہا اسلم تو لرب العالمین، میں اللہ رب العالمین کے لیے مطیع ہو گیا، میں نے اپنے آپ کو اللہ رب العالمین کے سپرد کر دیا۔ تو گویا کہ یہ ایک معیار ہے کہ آپ نے جو نیک بننا ہے، اپنے آپ کو مطیع کرنا ہے، نیکی والا بننا ہے، تو وہ کیسے کرنا ہے؟ جیسے ابراہیم علیہ السلام نے کیا، اللہ کا حکم ہوا، بیٹے کو بھی اللہ کی راہ میں قربان کر دیا، اپنے گھر بار کو اللہ کی راہ میں قربان کر دیا، آگ کے اندر چھلانگ لگا دی، مطلب پھینک دیے گئے اور پھر گھر سے نکال دیے گئے۔ اتنی آزمائشیں اور اتنے امتحانات انہوں نے دیکھے، لیکن اللہ رب العزت کی محبت، اللہ رب العزت کا حکم اور آپ کی اطاعت کے اندر کوئی کسی قسم کی کمی نہیں آنے دی۔ اور آگے فرمایا واتخذ اللہ ابراہیم خلیلا، ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کو تو اللہ نے اپنا خلیل بنایا ہوا تھا، یعنی انہوں نے اطاعت کی جب حد کر دی تو اللہ نے ان کو اپنا خلیل بنا لیا۔ یہ جو محبت ہوتی ہے نا، اس کے عربی زبان کے اندر درجات ہیں، اور یہ جب محبت بڑھتی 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 بالکل آخری سٹیج پہ چلی جاتی ہے تو اس کو کہتے ہیں خلت، اور جو اس محبت کے درجے تک پہنچ جائے اس کو کہتے ہیں خلیل، یعنی ایسا محبوب یا ایسا محب کہ جن کی محبت میں کوئی تیسرا شخص داخل نہ ہو سکے۔ تو یہ درجہ اللہ تعالیٰ نے یا تو ابراہیم علیہ السلام کو عطا فرمایا یا پھر نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو عطا فرمایا۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایک موقع پر فرمایا تھا کہ اگر میں اپنے کسی صحابی کو اپنا خلیل بنانا چاہتا تو میں حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کو اپنا خلیل بناتا، لیکن چونکہ میں اللہ کا خلیل بن چکا ہوں اس لیے اب میں کسی دوسرے کو اپنا خلیل نہیں بنا سکتا۔ اور اس کے بعد پھر اللہ تعالی نے اپنی طاقت اور اپنے اختیار کا تذکرہ کیا ہے کہ وَلِلَّهِ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَمَا فِي الْأَرْضِ، اللہ ہی کے لیے ہے آسمانوں کے لیے، آسمانوں میں جو کچھ ہے اور زمین میں جو کچھ ہے، یہ ساری طاقتیں یہ سارے اختیارات یہ اللہ رب العزت کے پاس ہیں۔ اللہ تعالیٰ بڑے معجزے دکھاتا ہے کہ پتھروں کے ساتھ لڑنے والے بالکل نہتے مسلمان، ایک طرف سپر پاور ہے، پوری دنیا کی طاقتیں ہیں، یعنی آپ یہ کہیں کہ جب نیٹو نے حملہ کیا تو دنیا کی ساری طاقت جمع ہو گئی تھی، اس سے بڑھ کر دنیا کے پاس طاقت نہیں تھی، اور دوسرے سائڈ پر بالکل نہتے جن کے پاس کچھ بھی نہیں ہے۔ اور پھر اللہ تعالیٰ نے وہ منظر آج دکھا دیا ہے الحمدللہ کہ ابابیلوں کے ہاتھوں اللہ تعالیٰ نے ہاتھیوں کو دوا کر دیا ہے۔ تو اللہ فرماتے ہیں وللہ ما فی السماوات و ما فی الارض، اللہ ہی کا ہے جو کچھ آسمانوں میں ہے اور جو زمین میں ہے، وکان اللہ بکل شیء محیطا، اور اللہ تعالیٰ ہر چیز کو گھیرنے والا ہے، ہر چیز اللہ کے قبضے میں ہے، ہر چیز اللہ کے اختیار میں ہے، اللہ جو چاہے جب چاہے جیسے چاہے اللہ تعالیٰ کر سکتا ہے، کوئی اللہ تعالیٰ کو پوچھنے والا نہیں ہے، یا اللہ کو کوئی عاجز نہیں کر سکتا، اللہ کو کوئی مجبور نہیں کر سکتا۔ جی ترجمہ دیکھیں، بسم اللہ الرحمن الرحیم، والذین، اور وہ لوگ، آمنوا، جو ایمان لائے، وعملوا الصالحات، اور انہوں نے عمل کیے نیک، سندخلهم، انقریب ہم ان کو داخل کریں گے، جنات، باغات میں، تجری چلتی ہیں، من تحتها الانہار، جن کے نیچے نہریں، خالدین فیہا، وہ اس میں رہیں گے ابدا ہمیشہ ہمیشہ، وعد اللہ حقا، اللہ کا وعدہ سچا ہے، ومن اصدق، اور کون زیادہ سچا ہو سکتا ہے، من اللہ، اللہ سے بڑھ کر، قیلا، اپنی بات میں۔
لیس بامانیکم، یہ جنت نہیں حاصل ہوگی محض تمہاری خواہشات سے، ولا امانی اہل الکتاب، اور نہ ہی اہل کتاب کی خواہشات سے. من یعمل سوءا، جس شخص نے بھی برا عمل کیا، یجزا بہ، اسے اس کا بدلہ دیا جائے گا. ولا یجد لہ من دون اللہ، اور وہ نہیں پائے گا اللہ کے سوا ولی، کوئی دوست، ولا نصیرہ، اور نہ ہی کوئی مددگار. ومن یعمل من الصالحات، اور جس شخص نے نیک عمل کیے، من ذکر او انثی، خواہ وہ مرد تھا یا وہ عورت تھی، وہو مؤمن، اس حال میں کہ وہ ایمان والا تھا، فاولئک، یہی لوگ، یدخلون الجنہ، جنت میں داخل ہوں گے، ولا یظلمون نقیرا، ان سے ایک ذرے کے برابر بھی ظلم نہیں کیا جائے گا. ومن احسن دینا، اور کون شخص زیادہ اچھے دین والا ہے، ممن، اس شخص سے، اسلم وجہہ للہ، جس نے جھکا دیا اپنے چہرے کو اللہ کے لیے، وہو محسن، اور وہ نیکی کرنے والا تھا، واتبع ملت ابراہیم حنیفہ، اور اس نے ملت ابراہیم کی پیروی کی جو یکطرفہ تھے، توحید پرست تھے، واتخذ اللہ ابراہیم خلیلا، اور اللہ تعالیٰ نے ابراہیم علیہ السلام کو اپنا خلیل بنایا تھا. وللہ ما فی السماوات وما فی الارض، اور اللہ ہی کا ہے جو کچھ بھی آسمانوں میں ہے اور جو بھی زمین میں ہے. وکان اللہ بکل شیء محیطا، اور اللہ تعالی ہر چیز کا گھیرا کیے ہوئے ہے. جی، ترجمہ دوبارہ دیکھ لیں. والذین آمنوا وعملوا الصالحات، وہ لوگ جو ایمان لائے اور انہوں نے نیک اعمال کیے، سندخلہم جنات تجری من تحتها الانہار، ان قریب ہم انہیں داخل کریں گے ایسی جنتوں میں جن کے نیچے نہریں چل رہی ہیں، خالدین فیہا ابدا، وہ اس میں ہمیشہ ہمیشہ رہیں گے، وعد اللہ حقا، اللہ کا وعدہ سچا ہے، ومن اصدق من اللہ قیلا، اور اللہ سے بڑھ کر کون اپنی بات میں سچا ہو سکتا ہے. لیس بامانیکم، لیکن یہ جنت محض تمہاری خواہش سے نہیں ملے گی، ولا امانی اہل الکتاب، اور نہ ہی اہل کتاب کی خواہشات سے ملے گی. میں عمل سوان، جس شخص نے بھی برا عمل کیا، یجزا بھی، اسے اس کا بدلہ دیا جائے گا. ولا یجد لہ من دون اللہ، اور وہ نہیں پائے گا اپنے لیے اللہ کے سوا ولیاً، کوئی دوست، ولا نصیرہ، اور نہ ہی مددگار. ومن یعمل من الصالحات، اور جس شخص نے نیک اعمال کیے، من ذکر او انثی، خواب و مرد ہو یا عورت ہو، وہو مؤمن، اور وہ مومن تھا، فاولئک یدخلون الجنہ، بس یہ جنت میں داخل ہوں گے، ولا یظلمون نقیرا، اور ان پر ذرہ برابر بھی ظلم نہیں کیا جائے گا. ومن احسن دینا، اور کون آدمی دین کے اعتبار سے سب سے زیادہ اچھا ہے، ممن اسلم، اس شخص سے جس نے جھکا دیا، وجہہ للہ، اپنا چہرہ اللہ کے لیے، وہو محسن، اس حال میں کہ وہ احسان کرنے والا تھا، واتبع ملت ابراہیم حنیفہ، اور اس نے ملت ابراہیمی کی پیروی کی جو توحید پرست تھے، وحدت پرست تھے، واتخذ اللہ ابراہیم خلیلا، اور اللہ تعالیٰ نے ابراہیم علیہ السلام کو اپنا خلیل بنایا تھا. وللہ ما فی السماوات وما فی الارض، اور اللہ ہی کے لیے ہے جو کچھ آسمانوں میں ہے اور جو کچھ زمین میں ہے، وکان اللہ بکل شیء محیطا، اور اللہ تعالیٰ ہر چیز کو گھیرے ہوئے ہے. صدق اللہ العظیم. تمام بھائی تشریف رکھیں جی.